सा पीछे हो जाए प्लीज, थोड़ा सा पीछे हो जाए ताकि इनको तकलीफ न हो। आज ऐवान में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब का अमल हुआ। सरदार अयाज सादिक जो हैं उन्होंने नए स्पीकर की हैसियत से मनसब संभाला। चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता मेंबरान कौमी असम्बली का अव्वल रोज से ये मौक़िफ़ है कि जो अजनबी लोग ऐवान में बैठे हैं और चूंकि हमारी रिजर्व सीट्स हमें डिनाई की जा रही है, जिनके साथ हमारी मजमूई तादाद ऐवान के अंदर 225 बनती है, और चूंकि ऐवान मुकम्मल नहीं है तो लिहाजा ये इलेक्शन नहीं होने चाहिए थे, जिस पे हमने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। और PMLN के लीडर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जब आए तो एक तो चूंकि आप देख रहे हैं ये लोग मैंडेट चोर हैं और इसी चोरी से खाइफ होके इनकी आवाज में न गनगरज है न ये कोई रेजिस्ट कर पा रहे हैं, खामोशी से दब के बैठे हैं। तो लिहाजा आज हमने इनको आईने में उनका चेहरा दिखाया और बूट इनके सामने लहराया। ज़िया-उल-हक की सरपरस्ती में ये खानदान जो है सियासत में आया और अभी तक उनके आदात और खसाइल में वही चीजें हैं। आज भी हमने ऐवान में कहा कि ऐवान, जब स्पीकर ने ये कहा कि ऐवान जो है ये सबसे मुक्तदर फोरम है, तो मैंने उस पे उठ के कहा कि काश ये मुक्तदर वो था, क्योंकि जो लोग ऐवान में जेली तौर पे इलेक्ट होके आ सकते हैं और अजनबी हैं, MNA बन के बैठे हैं, जिन्होंने इनको बनाया है, इससे मुक्तदर कोई नहीं हो सकते हैं। स्पीकर के इलेक्शन में और डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन में वो जेली मैंडेट वोट डाल रहा है। पाकिस्तान के लिए अलमिया है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए इससे बड़ा खतरा कोई नहीं। आज महमूद खान अचकज़ई साहब ने हक पर मबनी बातें की हैं और ये बताए हैं कि मुल्क को किस जानिब हम ले जा रहे हैं। जब तक मुल्क की तमाम सियासी कुव्वतें बशमूल PMLN पीपल पार्टी और तमाम वो पार्टियां जो आज ऐवान में हैं वो गोलमेज कॉन्फ्रेंस न कर लें और कुरान करीम को दरमियान में रख के ये फैसला न करें कि हम कर क्या रहे हैं और किसकी खुशनुदी के लिए कर रहे हैं। हमारा वाहिद, तमाम पार्टियों का वाहिद टारगेट जो है वो अवाम की फलाह व बहबूद होनी चाहिए। आए दिन पेट्रोल महंगा हो रहा है, बिजली महंगी हो रही है, गैस महंगा हो रहा है, महंगाई के बम गिराए जा रहे हैं, अवाम को कोई रिलीफ नहीं है और ज्यादा जोर इसी पे लगा हुआ है कि कौन सी पार्टी ज्यादा जेली मैंडेट चोरी कर लेती है। तो लिहाजा ये एक गोलमेज कॉन्फ्रेंस जिसका खाका महमूद खान अचकज़ई साहब ने पेश किया, इस पे बात होनी चाहिए। तमाम सियासी कुव्वतों को सोचना चाहिए कि क्या हम मिल के इस मुल्क को सही मानों में जमहूरियत नहीं दे सकते हैं? क्या हम मिल के इस मुल्क को तमाम गैर सियासी अनासिर की असर व रसूख से पाक नहीं कर सकते हैं? हम लोगों को जो सियासतदान हैं, जो पार्लियामेंटेरियन हैं, उनका काम सियासत करना है, उन्हीं को यह काम करना चाहिए। अदालतों को इंसाफ से, फौज को अपनी जिम्मेदारियों के साथ हर एक अपने रिलीम में रह के अपने फराइज अंजाम दें। ये एक दूसरे के काम में घुसना, टांग अड़ाना, ये मुल्क के लिए रोज बरोज जो है खतरनाक बनता जा रहा है। इमरान खान जो हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लीडर्स, उनकी अहलिया, खवातीन पाबंद सलासल हैं। पूरी कौम को पता चल गया है कि किस तरह फाशिज्म पर मबनी अदालती निजाम के जरिए उनको सजाएं दी जा रही है और एक हफ्ते में 3 सजाएं। और अभी फिर जो है अलकादर ट्रस्ट केस में नया केस मोमेंटम पकड़ता जा रहा है ताकि यहां से अगर रिहाई हो तो नए सजा का फैसला तैयार रहे। लिहाजा अदालतों के नोक पलक दुरुस्त करनी है, सिस्टम को ओवरऑल करना है, ऐवान को, सियासत को नॉन एक्टर के असर रसूख से पाक करना है। इसी में पाकिस्तान का मुस्तकबिल पिन्हा है, इसी में जमहूरियत की आबियारी होनी है, इसी में जो है पाकिस्तान का ताबनाक मुस्तकबिल पोशीदा है।
وہ جوتا جو تھا بیسیکلی ایک شیشہ تھا جو میں میاں صاحبان کو دکھا رہا تھا. یہ جوتا نہیں تھا, یہ اس جوتے کی پیداوار ہے جو ضیاء الحق پہنا کرتا تھا اور جس کے طفیل یہ وزیر اعلیٰ بنا 85 میں اور آج تک پاکستان کی سیاست میں ہے. تو لہٰذا ان کو اصل مقام دکھا رہا تھا. میاں نواز شریف ہارے ہوئے ہیں, ایوان میں حلف اٹھا رہے ہیں, 3 دفعہ وزیر اعظم رہ گئے, اب ملک پہ تو رحم کر لو. تھوڑا سا ضمیر ہوتا تو کہتے تھے کہ نہیں, میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا ہے کہ میں فی الشدہ مینڈیٹ کے ساتھ ایوان کا ممبر بنوں. تو ان کا حق بنتا ہے جوتا دکھانے کا. فوج کا سیاست سے کردار ختم کیے, کیا ایسا پاکستان میں ممکن ہے کہ اس کا ختم نہیں؟ پاکستان انڈیا میں ختم ہو گیا ہے, بنگلہ دیش میں ختم ہو گیا ہے, چائنا میں نہیں ہے, نیپال میں نہیں ہے, افغانستان میں نہیں ہے, کہاں پر ہیں؟ ایران میں نہیں ہے. چاروں اطراف پہ آپ نظریں گھما دیں. تو لہٰذا ہمارے ملک میں بھی ختم ہونا چاہیے. اچھا وہاں سر یہ بتا دیجیے, آپ نے بات کی کہ گورننس کانفرنس ہونی چاہیے, تمام تر سیاسی جماعتوں بشمول مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, باقی جماعتوں کی بات ہونی چاہیے. چیئرمین تلقین صاحب جو ہے بانی چیئرمین, انہوں نے بولا کہ ایم کیو ایم سے بات نہیں ہو سکتی, پیپلز پارٹی سے بات نہیں ہو سکتی, مسلم لیگ نون سے بات نہیں ہو سکتی. کیسے دیکھیں, اگر بات اس پہ کرنی ہے کہ ہم نے ملک کے وسیع مستقبل کے لیے ایک ڈھانچہ مرتب کرنا ہے, اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کو ہم نے ڈیلیور کرنا ہے اس مانسٹر سے, یہ عفریت ہیں, بہت بڑے خطرے میں آج کل ہم خطرے سے دوچار ہیں. اگر یہ سیاسی قوتیں یہ سمجھ سکتی ہیں کہ ہم نے پاکستان کو اس دلدل سے نکالنا ہے, سب کو احساس ہونا چاہیے ہمارے اوپر گمبھیر گٹھائیں چھائی ہوئی ہیں, ہماری معیشت زبوحالی کا شکار ہے. انٹرنیشنل کمیونٹی پاکستان کی بننے والی حکومت کو ایکنالج نہیں کرے گی, دنیا احترام نہیں دے گی, ایوان کے اندر یہ دینگا مشتی جاری رہے گی. تو لہذا جب تک سیاسی سٹیبلٹی نہیں ہوگی, نہ معیشت کا پہیہ درست ہونا ہے, نہ ملک میں پولرائزیشن ختم ہونی ہے, نہ ملک میں دیگر مسائل جو ہیں جو روزانہ جنم لے رہے ہیں بشمول مہنگائی کے, ان کا خاتمہ ممکن. ایک کمنٹ مجھے قانونی پوائنٹ چاہیے کہ آپ ظاہر ہے سینئر لائر بھی رہے, جج بھی رہے, بغیر قرم پورا ہوئے, بغیر ایک سب سے بڑی سیاسی جماعت کی خواتین کے ڈپٹی اسپیکر کے انتخابات ہو گئے, اسپیکر کے ہو گئے, اسی طرح امید کی جاری وزیر اعظم کا بھی ہو جائے گا, آئینی اعتبار سے معاملہ کیسا ہے؟ ہم اس کو چیلنج کریں گے کہ ہمارے ریزسٹنس, ہمارے احتجاج کے باوجود اسپیکر نے اس پہ کوئی رولنگ نہیں دی, اور جو لوگ اس ووٹ کے عمل سے رہ گئے ہیں ان کا حق تھا ایوان کا ممبر بننے کی وساطت سے کہ وہ بھی اس پروسیس میں ووٹ ڈالتے. لیکن چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر فورم سے ہمارے ساتھ زیادتی اور ظلم ہو رہا ہے, تو یہاں بھی انہوں نے, الیکشن کمیشن نے ابھی تک ہماری ریزرو سیٹوں پہ کوئی نوٹیفیکیشن نہیں کیا ہے. اسپیکر کو چاہیے تھا اس کو مؤخر کر دیں, لیکن ان کو جلدی ہے حکومت سازی کی, ان کو اندیشے ہیں کہ کوئی نیا کڑا جو ہے نہ نکل آئے, کوئی اور پارٹی جو ہیں کہیں اور سے کوئی پینترے نہ چل دے. تو لہٰذا اپنے خوف کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ جلدی پڑی. کل کے احتجاج کے حوالے سے کیا تیاری ہے؟ کل احتجاج, کل شاید بارش متوقع ہیں, تو بارش کے باوجود لیاقت باغ میں وہاں عوام کو میری اپیل ہے کہ لیاقت باغ آئیں, پنڈی کے عوام اور تمام فیملی سے, وہاں سے ہم اکٹھے ہو کے مری روڈ کے راستے سے ہم ایکسپریس وے سے ہوتی ہوئی سیدھا ہم اسلام آباد پریس کلب آئیں گے. پہلے ہمارا پروگرام تھا F9 پارک جانے کا, جو اب ہم نے سیدھا ایکسپریس وے سے ہم آئیں گے اسلام آباد پریس کلب. اسلام آباد اور پنڈی کے باسیوں سے, خواتین سے, تمام یوتھ سے, بزرگوں سے, سب سے التجا ہے. ٹائمنگ کیا ہوگی؟ 11 بجے ہم ہوں گے لیاقت باغ میں اکٹھے, اور انشاءاللہ 4 بجے تک یہاں پہ پہنچیں گے. اسلام میں کمنٹ کرتے ہیں, آپ نے کہ 144 کا نفاذ ہے اور گزشتہ بار بھی آپ گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تھی, اس دفعہ بطور ممبر اسمبلی بھی گرفتاری ہوتی ہے. اس وقت بھی میں ممبر اسمبلی تھا, اور گرفتاری الف لینا یا نہ لینا ان ناہنجاروں کے سامنے کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتا ہے. ہم 144 ہمارا حق ہے پاکستانی کی حیثیت سے, آئین ہمیں حق دیتا ہے
کہ کسی بھی ناجائز غلط کام کے خلاف احتجاج کریں.